امپورٹنس کیا ہے لرننگ میں؟ آج کل کے زمانے کے کھیل بدل چکے ہیں, پرانے زمانے میں دوسرے کھیل کھیلے جاتے تھے. یہ ایگزیبیشن ان تمام چیزوں پہ روشنی ڈالتی ہے کہ ہم لوگ کے شہر میں اس وقت کیا حالات ہیں اور کن حالات میں بچے کن چیزوں سے کھیل رہے ہیں. کیونکہ کھیل وہ چیز ہے جس سے ایک بچہ دنیا کے بارے میں جانتا ہے, دنیا کے بارے میں اسے آگاہی ملتی ہے, کھیل کے ذریعے وہ بہت سی چیزیں دریافت کرتا ہے. میرا نام یاسمین سلمان ہے اور یہ جو میرا کام ادھر لگا ہوا ہے یہ میرے ڈسرٹیشن کا پارٹ تھا جو کہ تھا اسٹوری ٹیلنگ اور آرٹ ورک کو اور لٹریچر کو اور پلے کو کس طریقے سے ہم ایک ساتھ لے کے چلیں اور بچوں کو ریڈنگ اور کرٹیکل تھنکنگ کی ہیبٹ انکلکیٹ کریں. تو اس کے لیے میں نے اینڈ بلائٹن کی اسٹوری لی تھی, دا میجک فار اوے ٹری, اور اس کے لیے اسٹوری ٹیلنگ کا جو ہمارا ایک ہوتا ہے کہ بیڈ ٹائم اسٹوری اور کہانی سنانا اور مدر اور چائلڈ, اور میں یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی اور پلو دیکھ رہی تھی اور کوئٹس دیکھ رہی تھی, پھر کوئٹنگ ڈول میکنگ یہ سب دیکھ رہی تھی. تو اسٹوری ٹیلنگ کو کس طرح سے ویژولی ٹرانسلیٹ کریں اور اس کو ایکسپیرینشیل کریں بلینڈڈ لرننگ کے ساتھ. تو یہ اس کے ساتھ ایک وائس پیس بھی تھا جو کہ ایک اسٹوری وہ ریڈ کر رہی ہے اور میں یہ بناتی جا رہی ہوں اور میں نوٹس بناتی جا رہی ہوں جو ادھر پیچھے لگے ہوئے ہیں, اور اس طرح سے یہ پورا پروسیس تھا. تو میرے لیے ہمیشہ پروسیس زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے, جو فائنل آؤٹ کم ہے اس کی اتنی مجھے فکر نہیں ہوتی کہ وہ کیسا لگ رہا ہے کیسا دکھ رہا ہے. جو پروسیس میں انجوائے کرتی ہوں یہ اس پروسیس کے بارے میں, یہ جو میری جرنی تھی یہ اس کے بارے میں. السلام علیکم, میرا نام رادیہ کریم ہے اینڈ آئی ایم فرام انڈس ویلی اسکول آف آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر. آج میں اپنے کام کے ساتھ ہوں ان دی ایگزیبیشن ٹائٹلڈ پلے اینڈ واکنگ تھرو پلے. ڈاکیومنٹس جو قیوم آباد کے بچے ہوتے ہیں ان کے بارے میں ہے اور کس طرح وہ اپنی انوائرمنٹ میں پھر بھی کسی نہ کسی طرح کھیل کو آپٹ کرتے ہیں اینڈ ان کی کس قسم کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, اور ساتھ میں اس کے اندر تھوڑی سی میری بھی چائلڈہڈ میموریز کی جھلک آتی ہے ساتھ میں, اور بیسکلی یہی ہے. آئی ہوپ یو گائز انجوائے دا شو. السلام علیکم, میرا نام تہمینہ مکنوجیا ہے اور میں انڈس ویلی اسکول آف آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر کی گریجویٹ ہوں. یہ جو میرا کام لگا ہوا ہے اس کا نام ہے رمکڑا. رمکڑا گجراتی میں کھلونے کو کہتے ہیں. اس کام کے اندر میں سیلیبریٹ کر رہی ہوں اپنے بچپن کے کھیلنے کے طریقے کو. میں ہم سب اپنے بچپن میں کھلونوں سے کھیلے, لیکن میں میرے لیے کھلونے جو تھے وہ آبجیکٹس تھے جو ہم استعمال نہیں کرتے, یا گھر کے برتن ہو گئے, بوٹل ہو گئی, چابیاں ہو گئی, تو یہ سارے میرے کھلونے ہوا کرتے تھے. اور وہ اس میں اپنا ہی ایک مزہ ہوتا تھا اس کو کنسٹرکٹ کرنے کا, اس میں امیجنیشن ایڈ کرنے کا. تو اس نے مجھ میں جو ہے وہ کریٹیویٹی کو کافی نرچر کیا, اور یہی چیز جو ہے میں اپنے پیس کے ذریعے سیلیبریٹ کر رہی ہوں. اور یہ جو فارم بنی ہوئی ہے وہ اسکاؤٹ اور گائیڈنگ میں ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں گیجٹ میکنگ. تو کیونکہ میرا تعلق گرل گائیڈ سے ہے تو یہ میرے ایک بہت ہی کنسٹرکٹیو پلے ہوتا تھا جو ہم کھیلتے تھے.
तो मैंने उसी कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी को लेते हुए ये पूरा फॉर्म जो है वो क्रिएट किया है और उस पर अपने पूरी इंस्टॉलेशन बनाई है। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम फराह है और मैं कराची स्कूल ऑफ आर्ट की स्टूडेंट हूँ और ये मेरा काम लगा है यहाँ पे इमेजिनेटिव विंडो एंड काउंटिंग स्टार। जिस तरह बच्चे दीवारों पे पेंटिंग करते हैं अपनी इमेजिनेशन को वो जाहिर करते हैं, तो मैंने भी अपने काम में इसको जाहिर किया है और स्टार्स को किस तरह से लिंक करके इमेजेस बनाते हैं बच्चे, तो मैंने वो इसमें शो किया है। We are the students of Karachi School of Art and basically we are doing interactive exhibition sessions where we are focusing on reviving the childhood memories and we are doing origami, pebble paint making, painting on pebbles basically, and we are doodling. मेरा नाम अंजल है और ये मैंने अपनी फ़ोटोग्राफी में जो ऐसे बच्चों को दिखाया है जो कहीं अच्छी जगहों पे नहीं जा सकते, लेकिन वो अपनी छोटी छोटी जगहों पे ही ऐसी चीज़ें देख लेते हैं जहाँ पे उनको फ़न के लिए कोई चीज़ मिल सके। तो मैंने ये बच्चे दिखाए हैं जो एक गंदा पूल सा था, पूल तो नहीं था लेकिन एक कीचड़ का एक तालाब सा था, उसके अंदर लोग जम मार के अपना ही जो भी गर्मी हो रही थी उस टाइम उसको ये दूर कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हिना तबस्सुम है। आज यहाँ वॉकिंग थ्रू प्ले एक शो VM में डिस्प्ले है और यहाँ पे सबका काम जो है वो खेलों से रिलेटेड है। बचपन में हम जो भी खेल खेलते थे तो वो उसके थ्रू हम इस शो के थ्रू हम उसकी याद ताज़ा कर रहे हैं। यहाँ पर आएँ, शो देखें और जो गेम्स हैं उनके थ्रू हम दिखाना चाह रहे हैं कि कैसे किस तरह वीडियो गेम्स से लेकर यहाँ पे मैंने हॉपस्कॉच एक गेम जो हम खेलते थे बचपन में, तो वो मैंने यहाँ पे डिस्प्ले किया है और इंटरैक्टिव है ये शो काफ़ी हद तक, तो लोग आ रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। थैंक यू सो मच।